अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदी सियासत और नजूम के ऊपर। कल का वाक़या, कल खान साहब की बेल हुई, पर रात को किस टाइम पर पता नहीं मुझे किस टाइम पर, लेकिन एक और FIR कट गई। वो बड़ी अजीबोगरीब FIR कटी। कोई स्टेटस नहीं, कोई इमेज नहीं, एक साबका वज़ीर आज़म के ऊपर गली महलों में FIR कट गई, जैसे कंचे खेलते हुए किसी को वट्टा मार दिया हो। इस तरह की FIR कटी। ये है वक्त का तकाजा। आप सोचे या ना सोचे, वक्त बदल रहा है और बदल चुका है। टाइम लगेगा, बहुत कुछ बदल जाएगा। जो पाकिस्तान में इससे पहले कभी भी नहीं हुआ, वो कुछ आपको देखने को से मिल सकता है। अब पर्चा बंदा काटता कि भाई साबका वज़ीर आज़म ने मौजूदा वज़ीर आज़म को कुछ कह दिया, मार दिया, ये कर दिया, फिर तो को पर्चा स्ट्रॉन्ग होता हुआ नज़र भी आता, दिखता भी, पता भी चलता। लेकिन ये क्या कि गली में कंचे खेलते हुए वज़ीर आज़म जो है पत्थर मार रहे हैं और पत्थर बच्चे को लग गया और वो पर्चा FIR कट गई। ये तो बहुत बड़ा मजाक है। कोई स्टेटस ही नहीं वज़ीर आज़म का। आप तोशा खाना पे बेल तो करवाते हैं। आप लोगों ने कितने तोशे लिए, सब बाहर निकलेंगे। कोई तोशा ऐसा नहीं होगा, बल्कि तोशा और मोशा या खरगोशा सब बाहर निकलेंगे। शुरुआत आपने की थी, एंड कौन करेगा, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। हमारे यहाँ डील का बहुत रिवाज है। अक्सर हम फास्ट फूड के खाना खाना जाएं, वहाँ तो आप पर डील लगी होती है कि जी आप ये डील लेंगे तो ये मिलेगा, ये डील लेंगे ये मिलेगा। हमारे यहाँ जो डील देते थे वो बड़ी अच्छी खासी डील देते थे, और उसमें मास्टर थी नून लीग। पीपल पार्टी ने भी इसमें काफ़ी माशाल्लाह अच्छा प्रोग्रेस किया पिछले 8-10 सालों में। उससे भी बड़ी अच्छी डीलें शीलें ली। लेकिन अब जो डील देते थे, अब वो डील लेने के लिए बैठे हुए। कैसा बदला वक्त कि जो डील देते थे अब वो डील लेने के लिए बैठे हुए कि हमें डील दे दें। लेकिन हमारा मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, पहले ज़माने में कहते थे, अब पता नहीं कितना सच्चा है या झूठा मुझे नहीं पता, लेकिन क्या कहते थे, तहजीब सीखनी हो तो तवाइफ के पास जाया करते थे कि उर्दू सीखनी है, तहजीब सीखनी है। तो हमारे सहाफ़ियों को भी कुछ ऐसे ही है। ऐसे तो तवाइफों का करैक्टर बड़ा स्ट्रॉन्ग है, और हमारे सहाफ़ियों का अल्लाह माफ़ी अल्लाह शाफ़ी। ये मैंने कहा था ना कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अगले 1.5 साल के अंदर ये फालसे बेचते हुए नज़र आएंगे आपको। ये अपना YouTube चैनल जो है खोलते हुए नज़र आएंगे। वो चलता है नहीं चलता, वो एक अलग कहानी है। आगे हालात जिस तेज़ी के साथ बदल रहे हैं, क्योंकि सेक्टर ने हाउस चेंज करना है, राहु केतु ने हाउस चेंज करना है, जुपिटर ने चेंज करना है, फिर दिशा ने भी करना है। फिर जो डील देते थे ना, वो डील लेंगे। फिर हालात ऐसे आ गए। देखें ना, वक्त कैसा जालिम है, नहीं छोड़ता वक्त किसी को। जादू हमारे यहाँ एक तो बड़ी किस्से कहानियाँ बड़ी मशहूर हैं। खैर इसके ऊपर मैंने सोचा है कि कभी कभार हम एक दिन के ऊपर भी बात करेंगे, और ये जो हमारे यहाँ जादू भरी कहानियाँ चलती हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। उस पर बल्कि एक सीरियल बनाएंगे, उसके ऊपर सिलसिला शुरू करेंगे। हमारे यहाँ जादू तो बस अच्छा, जादू मैंने अक्सर देखा है, जिसके पल्ले खाने को नहीं होता, जिसके पास कुछ है ही नहीं, उसके परफॉर्मेंस से पहले जादू है, 1 सेकंड से पहले। वो तेरे पहले है क्या भाई, जादू होगा। फिर हमारे यहाँ पर सबसे बड़ी मैंने एक चीज़ इस 2-2.5 सालों में देखी कि अल्लाह पे यकीन नहीं है किसी को। सब दावे ही हैं, यकीन कोई नहीं है। इस बात तो दावे करते हैं, हाय ऐसे तो नहीं हो जाएगा, हाय ऐसे तो नहीं हो जाएगा, नहीं जी पाकिस्तान के हालात नहीं बदल सकते, ये नहीं हो सकता। फिर होता है ना सब कुछ, फिर सब कुछ होता है। नहीं बदल रही अवाम हमारी, जो अपने मफाद के चक्करों में वीनस की दिशा ने जिस तरह हमारी अवाम को, हमारे हुक्मरानों को, हमारे ताकतवर हलकों को जहाँ इतना बुरी तरह एक्सपोज किया है, पाकिस्तान का दिवालिया निकाल दिया, और अय्याशी के इतने बड़े बड़े ख़जाने खोले जिसका कोई अंदाज़ा नहीं है। अय्याशी में तो माशाल्लाह अब सऊदी अरब भी अब देखें माशाल्लाह, जिसका मैंने पहले भी आपको बता चुका हूँ, कर चुका हूँ।
ہمارے یہاں بھی ایسے. لیکن اس بینا کی دشا میں ایک چیز ضرور اچھی ہوئی, ایک ایسا شخص آیا جو ڈیل لیتا نہیں ہے, وہ کہتا ڈیل دوں گا. اب جنہیں عادت پڑی ہو دینے کی, اب وہ لینے میں تھوڑی سی مشکل تو ہوتی ہے نا, تھوڑی سی ہوگی تو صحیح, پر لینی تو ہے نا, کیا کریں, کیونکہ نوکری تو نہیں ملے گی اس کے بغیر, ڈیل تو لینی پڑے گی, ورنہ اس مہینے اسی سال نوکری چلی جائے گی نومبر میں, نومبر کا مہینہ ہے اسی سال وہ ہو جائے گا, تو ڈیل تو دینی پڑے گی نا آپ کو, جان تو چھڑانی پڑے گی نا, کیونکہ وقت اور حالات مشکل ہی نہیں بہت مشکل ہے. ہمارے ہاں مولویوں کیا لگا, میں نے جو اپنی زندگی میں جادو دیکھا ہے نا, وہ 2 جادو دیکھے بس, جو سڑ چڑھ کے بولتے ہیں, سڑ چڑھ کے. ایک ہے وقت کا جادو اور دوسرا ہے حسن کا جادو. ان 2 جادوؤں کے علاوہ تیسرا کسی جادو کو نہیں مانتا, وہ چاہے وہ کالا ہو, وہ نیلا ہو, پیلا ہو, لال ہو, جیسا مرضی ہو. ہمارے ہاں تو آدھا پاکستان جادوؤں پہ لگا ہوا, آدھا پاکستان بابوں پہ لگا ہوا ہے. وہ انڈینس میں 32 لاکھ دیوی دیوتا ہیں, ان میں وہ بہت سے دیوتاؤں کو, ایک دیوتا شیو جو ہے ان کو بہت اوپر رکھتے ہیں. تو ہمارے ہاں نے بھی کوشش کی یار ہم کیا کریں, کس طرح کے ہم, تو ہم نے بابے کھڑے کر دیے, اور بابوں میں ہم نے سب کو عظیم غوث اعظم پاک سب کو عظیم کر دیا کہ جی یہ ہیں جی سب کے گرو, اور یہ ہیں سب کچھ کرتے. ان بیچاروں کی تو شخصیت, ان لوگوں نے کس طرح دین پہ کام کیا وہ تو یہی جانتے, اور دنیا جو جانتی ہے اس کو پتہ ہے کہ یہی لوگ, انہی کے تھرو اس برصغیر میں, اس بھارت میں اسلام آیا تھا. لیکن ان کے آگے ماننے والوں نے جو کہانیاں چلائی ہیں, اللہ معافی, اللہ شافی, اللہ معافی, اللہ شافی, کانوں سے دھوئے نکال دیتے ہیں یہ لوگ تو ایمان سے. ایسی ایسی من گھڑت کہانیاں, ایسی ایسی, ان کا موجودہ دنیا سے, سائنس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. وہ کہہ رہے کہ جی ہٹلر نے نہیں مارے یہودی, وہ داتا صاحب نے مارے. خدا نہ خواستہ وہ کیس کر دے دادا صاحب کے اوپر, پھر کیا ہوگا؟ وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ ان کو پتہ نہیں چلا, ورنہ کیس ہوئے تو مصیبت پڑ جائے یہاں پر. تو کیونکہ ہمارے تو یہ بھی سنا کہ 65 کی جنگ میں ہارے چولے والے, وہ انڈیا بم مارتے تھے, وہ چولے والے جو ہے وہ بم جو ہے وہ جھولی میں لے لیا کرتے تھے. تو 71 میں وہ بابے کتنے چلے گئے تھے جی, 71 میں جب ملک 2 ٹوٹے ہو گئے, جب بابوں کو خیال لیا ہے کہ بابوں کو کیچ بھی کرنا ہے, اس طرح بھی کرنا ہے. تو ہمارے ہاں بڑے بڑے سین ہوتے ہیں. اب میڈیٹیشن کی کہانی چل رہی ہے بہت زیادہ, حالانکہ ہمارے دین میں, اچھا ہماری سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اسلام 1400 سال پہلے آیا, حضرت آدم سے اور تا قیامت تک اسلام ہی رہے گا. ہم نے بنا دیا اسلام کو مذہب, تو اس لیے وہ 1400 سال پہلے آیا. کمپلیٹ 1400 سال پہلے ہوا, کمپلیٹ ہوا تھا, آیا تو بشروع سے تھا. اب ہمارے ہاں پہلے پاکستان بنا 1947 میں, 6 مہینے بعد بابا صاحب کو ہم نے پھڑکا دیا, چلے بابا جی جائیں گھر کو جائیں آپ کا کوئی کام. بابا جی چلے گئے, ان کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ آپ کو بھی پتہ ہے. پھر خان لیاقت علی صاحب کو گولی لگی, آج تک پتہ نہیں چلا گولی ماری کس نے بھائی. اس کے بعد وزیر اعظم بدلتے رہے, اترتے رہے, بدلتے رہے, بدلتے رہے, اترتے. آئین نہیں بنا ہمارا, جسے ہم 23 مارچ کہتے ہیں نا, وہ یوم جمہوریہ کا ڈے تھا. پاکستان میں پہلی دفعہ آئین بنا تھا, اور وہ 23 مارچ ہم نے پریڈ کر دی. بس کیا کر دیا ہم نے, ایک تو پاکستان کو لے کر تباہ جو کر دیا ہے نا, وہ کر دیا پلاٹوں نے. دنیا کا شروعات بھی قبضے سے ہوئی تھی, پاکستان میں تو پلاٹ ہے. آپ پلاٹ لے لو, پھر جو مرضی کرا لو, پلاٹ ہی پلاٹ. لیکن مارکس نیچ کا ہے نا, پراپرٹی سے تعلق ہے اس کا, نیچ کا بھی ہے. نیچ بھنگ راج یوگ بھی بنائے گا, دیکھے گا نا جوپیٹر پہ, لیکن بہت آخر میں دیکھے گا. تو اس کو جس سے حالات دہشت گردی کے بڑھ رہے ہیں, اور یہ اور بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. چیزیں بہت خطرناک ہیں, آسان نہیں ہیں, لینی پڑے گی, جھکنا پڑے گا, ڈیل لینی پڑے گی نا. میاں صاحب کے پلے کچھ نہیں رہا, نہ زرداری صاحب کے پلے.
وہ تو اپنے آپ کو بچا لیں، تو میں کہتا ہوں یہی بہت بڑی غنیمت ہوگی. جو پلانیٹری کنڈیشن، اسے کہتے ہیں کہ دور اندیشی سے جو فیصلے کرتے ہیں. جو ہمیں پہلے بھی کہا ہے کہ میاں صاحب دور اندیش آدمی نہیں ہے. چیزیں بہت خطرناک ہیں، چیزیں بڑی تیزی کے ساتھ ہوں گی، اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والا وقت جو ہے وہ ظالم ہے، اور وقت جب ظالم ہوتا ہے نا پھر بچانے والا کھو جاتا ہے. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. لیکن جانے سے پہلے یار چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں یار. وہ ایک دو بندے ہمیں کہتے ہیں کہ ہم نے تو پہلے سے کیا، یار باقی بھی کر لیں. ہم نے تو 50 کا ٹارگیٹ رکھا، تو مجھے لگتا ہے ہم بھی 25 تک نہیں پہنچیں گے جس طرح ہمارا چل رہا سین. آپ کی مرضی، آگے میں تو ریکویسٹ ہی کر سکتا تھا. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.